تشریف لائی ہیں محترمہ تسنیم صدیقی. عرض کیا ہے؟ مطلع عرض ہے غزل کا. جی ارشاد. خشک ہونے لگا آنچل میرا, خشک ہونے لگا, خشک ہونے لگا آنچل میرا, پھر تعاقب کرے بادل میرا, پھر تعاقب کرے بادل میرا. اور خاص طور سے توجہ چاہوں گی شعر پر. ملاحظہ کیجئے کہ اب کے بچھڑوں گی تو کھو جاؤں گی, اب کے بچھڑوں اب کے بچھڑوں گی تو کھو جاؤں گی, راستہ روک لے پاگل میرا, راستہ میں پھر آپ کا مدد. شکریہ. اور ایک شعر آپ کی نظر ہے, سماعت کیجئے گا. کہ کاش ایسا کوئی ساون آئے, کاش ایسا, کاش ایسا ہوں اور آنچل میرا. شکریہ آپ کا. اس کی آنکھیں ہوں اور آنچل میرا, پھر تعاقب کرے بادل میرا, ہائے وہ اس کی مہکتی باتیں, ہائے وہ اس کی, ہائے وہ اس کی مہکتی باتیں, ذہن ہو گیا سندل میرا, ذہن تک ہو گیا سندل میرا, پھر تعاقب. اور ایک شعر اور دیکھیے گا, عرض کر رہی ہوں, سماعت فرمائیں. کہ خاص طور سے خمار صاحب یہ شعر دیکھیے گا. کہ کھو گیا کھیلتے, اس پل کی نظر کر رہی ہوں جو سبھی کی زندگی میں آتا ہے, اچھا یا برا. محسوس فرمائیے گا. کہ کھو گیا کھیلتے بچے کی طرح, کھو گیا کھیل, کھو گیا کھیلتے بچے کی طرح, وقت کی بھیڑ میں ایک پل میرا, وقت کی. نعت ہے آپ کی. شکریہ آپ تمام حاضرین کا. اور مقطع سماعت فرمائیے گا. کہ آج بھی وہ نہیں
काजल मेरा वाह वाह।